खुदावंद ने हमसे नई बातों का वादा नहीं किया, ताज़ा मन का वादा किया है। आमीन। बहुत लोग हैं जो नई चटखारा चस्केदार बातें ढूंढते हैं। मुबारक हैं वो जो हर रोज एक ही मन खा के शाद रहते हैं। सलीब का पैगाम हर रोज यकसा है, लेकिन हर रोज उसकी कुदरत हमें उसके साथ चलने में मदद फरमाती है। आमीन। आए कलाम मुकद्दस की तलावत हम मिलकर करेंगे। 1 2 3। तुम्हारा दिल ना घबराए, तुम खुदा पर ईमान रखते हो, मुझ पर भी ईमान रखो। मेरे बाप के घर में बहुत से मकान हैं, अगर ना होते तो मैं तुमसे कह देता, क्योंकि मैं जाता हूं ताकि तुम्हारे लिए जगह तैयार करूं। आमीन। कलाम मुकद्दस के पढ़े सुने समझे और कबूल किए जाने पर खुदावंद की बरकत हो। आमीन। मैं जाता हूं ताकि तुम्हारे लिए जगह तैयार करूं। और एक बात अगली सुनिएगा गौर से, ताकि जहां मैं हो, बोले मैं हूं, तो ये मैं हूं कौन है? आमीन। तो शुक्रगुजार है कि वो गए और उन्होंने जगह तैयार कर दी, और बथेरों को वो साथ ले गए। कहीं ऐसा ना हो कि खुशी जो उसने बख्श दी है उसको आज भी हम मातम में गुजार रहे हों। पूछे अपने आप से कि क्या मैं पहुंच गया हूं? अगर नहीं तो काबिल फिक्र बात है। 2000 साल पहले उसने पहुंचा दी है बाप के घर में, याद रखे। आमीन। ये बात हरगिज ना सोचेगा एक दिन आएगा, हरगिज नहीं। ये सब कुछ कर दिया हुआ है। अगर हम नहीं रिसीव कर पाए तो एक अलग बात है। तशरीफ रखे। यीशु मसीह के जिंदा कादर जलाली बबरकत नाम में हम सब की सलामती हो। कुछ बातें ऐसी हैं जो कुछ कांट छांट की होती है, लेकिन उससे हम खुदावंद को हाजिर जान के ये बात जरूर करते हैं कि फाड़ने वाला नहीं होना चाहिए, अच्छा सर्जन बनना जरूरी है। एक छुरानुमा खंजरनुमा एक डाकू के हाथ में होता है, वो किसी को घोंपता है तो वो कत्ल करके चला जाता है। सेम उसी तरह का एक आला एक सर्जन के हाथ में होता है जब ऑपरेशन थिएटर में होता है। काटता वो भी है, लेकिन वो हलाक करने के लिए नहीं, जिंदगी बख्शने के लिए। इसलिए याद रखिए कि जहां यह लिखा है कि उसका कलाम दो धारी तेज तलवार है, वहां उससे पहले बड़ी जरूरी बातें लिखी है। अगर हम उनको मिस करेंगे तो हम काटने वाले फाड़ने वाले हो जाएंगे, लेकिन अगर उनको साथ लेकर चलेंगे तो फिर हम यकीनन शिफा वाला काम करेंगे। क्योंकि खुदा का कलाम हम सबको याद है, ऐसा कुछ नहीं, लेकिन हम स्किप हो जाता है अनजाने में, हम दानिस्ता नहीं करते। इससे पहले कि हम दो धारी तेज तलवार की बात करें, जरूरी है कि हम पहले हिस्से को साथ रखें कि खुदा का कलाम जिंदा। आमीन। बोले जिंदा। खुदा का कलाम जिंदा और मुअस्सर। आमीन। जब हम इसको पहले बुनियाद बना लेंगे तो इससे पहले कि हम आगे सर्जरी वाले प्रोसेस में जाए, सामने वाले को पता है कि ये जिंदगी बख्शने के लिए है और असर दिखाने के लिए, जिंदगी के असर के लिए। क्योंकि खुदा का कलाम जिंदा और मुअस्सर और बंद बंद और गूदे गूदे में से होकर गुजर जाता है। जहां डॉक्टर सर्जन की सारी चीज़ें ख़त्म हो जाएंगी, वहाँ ये मेरी और आपकी हड्डियों की नसों में, रगों में, जहाँ मेडिसिन नहीं जा सकती, वहाँ खुदा का कलाम जाएगा।
اور یسوع مسیح فرماتے ہیں میری باتیں سنیے گا. اگر دکھ کے ساتھ اگر یہ تعلیم کی حد تک ہے تو ہم انتہائی بد نصیب لوگ ہیں. کلام مجسم ہوا، شخصیت ہے. بائبل مقدس خدا کا کلام ایک شخصیت ہے. یہ تعلیم فقط تعلیم نہیں ہے. خداوند یسوع مسیح فرماتے ہیں میری باتیں روح ہیں. آمین. کیوں جی؟ پاس سے تو نہیں کہہ رہا. ہم شکر گزار ہیں خداوند نے آج شام ہم سب کو اکٹھا کیا. سب سے پہلے خداوند کی شکر گزاری، اور اس کے بعد پاسٹر جیری صاحب خداوند آپ کو برکت دے. تمام خادمین میرے محترم میرے بھائی بیٹھے، ہم خدمت بھائی بیٹھے ہیں، وی سلوٹ یو. اس سے بڑا اور کائنات میں کوئی اس سے بڑی برکت نہیں ہے کہ اگر آپ کے پاس ہم وہ ٹول اگر بن گئے کہ جو خداوند کے ہاتھوں میں استعمال ہو سکے. اس ہیکل کو تم اگر گرا دو، کیوں جی؟ کس ہیکل کی بات کر رہے ہیں؟ خداوند باپ کی ہیکل کی، اور پیش کسے کر رہے ہیں؟ اپنے آپ کو. ان کی نگاہیں اگرچہ اینٹوں کی اس بلڈنگ پہ ہے، لیکن وہ تو اصل خدا کی ہیکل، خدا کے گھر کو پیش کر رہے ہیں. اس ہیکل کو اگر تم گرا دو تو میں سے تیسرے دن آمین. اور اگر اس ہیکل کے اندر بھی آپ چلے جائیں، آج لیں پرانے عہد نامہ اور اس میں سے پڑھنا شروع کریں. اس کے ہاتھا بہت بڑا ہے، اور اس کے اندر پھر آپ کو بہت چیزیں ملے گی. کہنوں کی، پرستاروں کی، بہت ساری ڈویلنگ پلیس، بہت سارے مینشن اس کے اندر ہے. اس ہیکل کے اندر بھی جس زمین پر خدا کے بندہ سلیمان کے ذریعے بھی بنی. اور جب یہاں پہ یسوع بات کر رہے ہیں تو وہ آسمان پہ جانے کی بات نہیں کر رہے. لیکن اگر جب آنکھ کھلے تبھی سویرا ہے. کچھ سال پہلے میرے سے کسی بھائی نے پوچھا کہ جی اس کا کیا مطلب ہے؟ میں نے کہا جی گرے سٹرکچر بنا ہوا ہے، یسوع مسیح جا کے ٹائلیں لگوا رہے. مطلب ہم لوگ ڈونٹ وری، کہنا یہ چاہتا ہوں مت سوچے کہ ہاں یہ انکرج کروں گا. اگر آپ کو بہت مشقت دی گئی تو ہٹا دے اسے پیچھے، اور وہ کرے جو خداوند نے اپنے بندہ یشوع سے کہا. ہمارے خداوند نے جو نچوڑ اگر ہمارے بزرگ یشوع قوم کو داخل کرنے میں کامیاب ہوئے ہیں تو پلے باندھ لے کہ جو نصیحت ہمارے بزرگ یشوع کو کی گئی اسے میں اپنے پلے باندھ لیتا ہوں. جس طرح وہ داخل بھی ہوئے اور قوم کو بھی داخل کیا، اور ان سے بائبل گواہ ہے، ان سے یہی باتیں کہی گئی جو ابھی ہم کہہ رہے ہیں. یشوع اٹھ، حوصلہ رکھ. نمبر 1 اٹھ، حوصلہ رکھ، مضبوط ہو، بے دل نہ ہو. کیوں جی؟ اس میں کوئی مشقت کی بات ہے، کوئی ناممکن بات ہے. پہلے نمبر پہ حوصلہ رکھ، مضبوط ہو، بے دل نہ ہو، خوف نہ کھا. لیکن آگے جو بڑی ضروری بات، یہ میرا کلام تیری نظروں سے کبھی اوجھل نہ ہو، تیرے منہ سے نہ ہٹے. مجھ سے اور آپ سے یہ سوال ہے، میرے منہ پر کیا رہتا ہے؟ کیا میں سارا دن وہی بولتا ہوں جو دنیا بولتی ہے؟ کیا وہی سیاست کی باتیں؟ سارا دن جو فضول میڈیا بات کرتا ہے، مجھے بھی جہاں موقع ملتا ہے کہ میں بھی وہی بولتا ہوں. شریعت کی یہ کتاب تیرے منہ سے نہ ہٹے. جب تیرا منہ کھولے تو اس کے اندر سے میرے بو کی باتیں نکلے، اور دن اور رات تیرا دھیان اس پر رہے. آمین. تو میڈیٹیٹ کرتا رہے، تو غور کرتا رہے، اور جتنا تو اس پہ غور کرے گا، آج کی
सारा दिन जिस फोन पे हम लगे हैं वो रोज मुझे और आपको याद दिलाता है कि जो तेरे दिल और दिमाग में है तेरे मददगार तेरे लिए प्रोवाइड करेंगे। तू एक बार मतलाशी हो उसका, एक बार उस चीज की सर्च के ऊपर हाथ लगा, तुझे फ्रीक्वेंटली मिलता जाएगा। मुखालिफ के करिंदे फुल एक्टिव है और खुदा रुल कुद्दस के रूहें फुल एक्टिव है। जो बुराई को सर्च करता है, बुराई के करिंदे उसे वाफर देते हैं, लेकिन जो खुदावंद के तालिब है खुदावंद उन्हें वाफर देता है। ये मुझ पे और आप पे मुनस्सर है हम क्या ढूंढते हैं। मेरे अजीजों, खुदावंद को हाजिर जान के बात यह है कि जितना वक्त हमें खुदावंद ने दिया है, खुदावंद को हाजिर जान के हमारे पास ये वक्त नहीं होता कि मेरा नाम क्या है। हमारा सारा वक्त उसका है जो मुर्दों में से जी उठा है। आज दुख की बात है कि मुकद्दसीन बुलबुलाते हैं, चीखते हैं, रोते हैं, खुदा मेरी नहीं सुनता। हरगिज नहीं, ऐसा हो नहीं सकता। वो मुनसिफ और सच्चा खुदा है। बाइबल मुकद्दस बताती है, फरमाती है, तब मुकद्दसों ने, तब खुदा तरसों ने आपस में गुफ्तगू की और खुदा ने मतवज्जो होकर उनकी सुनी। ये मुमकिन है भला कि आप खुदावंद से, एक मुकद्दस से, एक उसका फर्जंद उससे बात करे और खुदावंद ना सुने? ऐसा नहीं हो सकता, नेवर। वो वादों में सच्चा खुदा है। इससे पहले कि खुदा से हम बात करें, पहले अपने आप से बात करें कि मेरी बात क्या है, मेरे अंदर से क्या निकलता है। खुदा तरसों ने आपस में गुफ्तगू की और खुदा मुतवज्जो हुआ और खुदा ने उनकी सुनी और यादगारी के लिए दफ्तर खोल दिया। मेमोरियल सर्विस मनानी चाहिए, यस, 100 बार मनाए, हर रोज मनाए, इससे बढ़ के और क्या है। लेकिन यादगारी हमेशा हमारे खुदावंद की रहे। हर रोज मनाए मेमोरियल सर्विस, क्यों नहीं मनानी? मेरी वालदा, आपकी वालदा, मेरे वाले साहब, आपके पास शुक्रगुजार है, उन्होंने उसी रूल कुद्दस की कुदरत को रिसीव करके अच्छी जिंदगी गुजारी। लेकिन जिसके वसीला से गुजारी और जो अपने पास ले गया, यादगारी फक्त हम उसी की करेंगे। क्योंकि अगर वो मुर्दों में से नहीं जी उठते तो हमारे पास कोई उम्मीद ना थी। इसलिए एक और बात याद रखिएगा, हम तो गम ही नहीं करते, हम गमज़दा क्यों होंगे? ये मेरी मिन्नत है, हाथ बंधे हैं, कोई बुरा ना माने प्लीज मेरे हम खिदमत भाई भी, क्योंकि जद एक बड़ा बुरा लफ्ज है। ट्रक की जद में आके कुछ लगे, गलत तो नहीं कह रहा? जद का मतलब क्या है? किसी के नीचे आ जाना, कुचले जाना, ठीक है। तो क्या है कि मसीही गमज़दा हो सकता है? खुदा के बंदा पौलुस ने हमसे, याद रखिएगा, हमारे बुजुर्ग दाऊद ने जब अभी यीशु मुर्दों में से नहीं जी उठे, सबसे पहले मुर्दों की क़यामत जी उठी कुदरत का तजर्बा हमारे बुजुर्ग अयूब ने पाया। ऐसे नहीं आज भी उनके सब्र को हम याद करते। खुदावंद ने उन पर यह रिवील किया, लेकिन फुली नहीं था जैसे आज मेरे और आपके पास है। लेकिन उन्होंने इस बात को खुदाए रूल कुद्दस की मदद के वसीला से, कि मेरी, हालांकि उन्हें वो जानते हैं जिस करब से गुजर, लेकिन वो फिर भी उस तजर्बा को खुदावंद ने उन पर जाहिर किया कि तू मुर्दों में से जी उठेगा और तू अपने खुदावंद के हुजूर खुदावंद। आमीन। हमारे बुजुर्ग दाऊद की जब तक बच्चा बीमार रहा गिरियाजारी करते रहे। या आज भी हम बात कर रहे थे कि हम रोजे को बहुत ज्यादा, अगर किसी का खाक पे बैठना, राख पे बैठना, रोजे में बैठना खुदावंद खुदा को बदलने पे कादर हो जाए तो वो बाइबल का खुदा नहीं है।
نیور. کسی کا روزہ کبھی خدا کو نہیں بدل سکتا. روزہ انسان کو بدلنے کے لیے. نیور اینڈ نیور. وہ نینوا کے لوگوں نے روزہ نینوا کے لوگوں کو ایمان نے بچایا. پڑھ کے دیکھے کہ نینوا کے لوگ خدا پر ایمان لائے. پہلی بات جو یاد رکھے گا, نیور ایور کے خدا, بائبل کے خدا کو کسی کا کوئی روزہ نہیں بدل سکتا. اگر روزہ بدل سکتا تو ہمارے بزرگ داؤد کا وہ بیٹا کبھی نہ مرتا. روزہ انسان کو بدلنے کے لیے. خدا اپنی جگہ پہ ہے, اور جب انسان بلا روی کا شکار ہو کے چلا جاتا ہے, خدا ججمنٹ, وہ منصف خدا ہے, وہ ججمنٹ کا اعلان کرتا ہے. اور جو انسان اسے ریلائز کرتا ہے, توبہ کرتا ہے, وہ پلٹ کے جب اس کے ہاتھ کے نیچے آ جاتا ہے تو وہ بچ جاتا ہے. اور ہم سمجھتے ہیں خدا بدلا. انسان بدلا اور خدا کے ہاتھ کے نیچے آ گیا اور وہ بچ گیا. اس لیے ہم شکر گزار ہیں ان ساری باتوں کے لیے. وہ روزہ ہے, دعا ہے, لیکن یاد رکھیے گا وہ انسان کو بدلنے کے لیے, تاکہ وہ خداوند کی مرضی کے نیچے آ جائے. ہم شکر گزار ہیں خداوند کے. اس لیے جب یہ بات یسوع پہلے آسمان زمین سے نکلا, زمین آسمان سے, زمین آسمان سے لی گئی, اور آسمان بہت بڑا ہے. اس لیے یسوع مسیح کو مردوں میں سے اٹھ کے جا کے آسمان پہ جگہ نہیں تیار کرنی. ڈونٹ وری. بہرحال یہ بات, میں چاہتا ہوں تاکہ تمہارے لیے جگہ تیار کروں, اور پھر تمہیں اسی چیپٹر کے اندر اس کو لفظ پہ لفظ پڑھے, سارا کچھ پتا چل جائے گا. جہاں میں ہوں اس وقت وہ بات کر رہے, ابھی صلیب پر جانے سے پہلے کہہ رہے, جہاں میں ہوں وہ کہاں ہے؟ باپ میں ہے. اب میں سفر شروع کرنے لگا ہوں تاکہ جہاں میں ہوں اس وقت, آنے والے دنوں کی بات نہیں, جہاں میں ہوں تمہیں بھی وہاں لے جاؤں. اور اس وقت تک فقط یسوع مسیح ہے جو باپ میں ہے, اور کوئی ایک بھی نہیں. ایک کے گناہ کے باعث کتنوں کے باہر نکال دیے. سارا بنی نوع انسان نکال دیا گیا. اور ایک, اب سوچے نا, اسی پہ جب غور کریں گے بات سمجھ آ جائے گی. اربوں خربوں جتنے بھی ہیں کس میں سے نکلے؟ ایک میں سے. تو جتنے اس پر ایمان لائیں گے وہ اس میں داخل ہو جائیں گے. کیونکہ شریعت پہلے دن عدن میں جب نافرمانی ہوئی وہ اسی وجہ سے ہوئی, اور ہر بنی آدم کے اندر وہ شریعت موجود ہے, نیک و بد کی پہچان موجود ہے. اب اسی کا ایک حصہ ہے. ایک بات ہم اور کرتے ہیں, گناہ کی مزدوری مگر ہمارے خدا کی بخشش. اب یہاں پہ کیا ہوا؟ دو چیزیں آ گئی. ایک کیا آ گئی؟ مزدوری. اور ایک کیا آ گئی؟ بخشش. تو مزدوری, مزدور کا تو کوئی مزدوری سے بچ سکتا ہے؟ نہیں. جو کسی کی مزدوری کھا جائے وہ منصف ہے یا بے انصاف؟ تو خدا بے انصاف ہو سکتا ہے؟ کیوں جی؟ اب کوئی کہے کہ مجھے مزدوری نہیں, 100 بار کہے نہیں, لیکن خدا کسی کی مزدوری تھوڑی رکھے گا. وہ میں آپ تھوڑی ہے. جب گناہ ہو گیا تو گناہ کی کیا ہے؟ مزدوری. اور وہ مزدوری کیا ہے؟ موت. بعض اوقات تھوڑا سا کسی کے ساتھ مزدوری پہ الٹا سیدھا وہ چھوڑ کے جانے لگے, وہ کہتا بھائی ادھر آ, نا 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 نا, یہ کیا بات کر رہا تو؟
میں تجھے جانے نہیں دوں گا، اس کو سیٹل کریں گے، روپیہ کم زیادہ لے میں دے دوں گا، لیکن میں یہ کبھی برداشت نہیں کروں گا کہ تو نے میرے گھر پہ کام کیا ہے اور تو مزدوری کے بغیر جائے۔ یہ میں خوشی سے تجھے 100 روپیہ بخشش دے رہا ہوں، تجھے نہیں لینی نہ لے۔ کیوں جی؟ تجھے بخشش چاہیے تو لے لے، تو قبول کرتا ہے تو لے لے، نہیں قبول کرتا تو کوئی بات نہیں، لیکن تو نے جو مزدوری کی ہے وہ میں نہیں رکھوں گا، وہ تو لے لے۔ تو مزدوری سے کوئی نہیں بچ سکتا۔ جو گناہ عدن میں ہو گیا اس کی مزدوری ہے موت۔ سو نمبر 1 تو ہمیشہ خداوند کو جانے، موت کا خداوند کے ساتھ کوئی لنک نہیں ہے۔ ابلیس گناہ اور موت مجموعہ ہے، اس کو کبھی علیحدہ نہیں کر سکتے۔ یسوع مسیح راست بازی اور ہمیشہ کی زندگی مجموعہ ہے، اس کو علیحدہ نہیں کر سکتے۔ جہاں ابلیس ہے وہاں گناہ ہے اور وہاں موت ہے، یہ تینوں اکٹھے ملیں گے۔ جہاں یسوع مسیح ہے، اب دیکھیے گا باتیں چھوٹی چھوٹی لیکن ایک دو باتوں کے ساتھ ہم، فردوس کہاں ہے؟ آج دیکھیے کہ ہمارے ڈسپیوٹ دیکھے ڈینومینیشنز کے، ہمارے فردوس کہاں ہے جی؟ اب تیرے چل رہے، اس پہ باتیں چل رہی، کوئی کہتا نیچے ہے، کوئی کہتا درمیان میں، کوئی کہتا اوپر ہے۔ لیکن سمپل سادہ بات سمجھ آ جائے، انجوائے کریں گے زندگی بھر۔ فردوس کہاں ہے؟ یسوع مسیح۔ جہاں یسوع ہے وہاں، اور جہاں یسوع نہیں ہے وہاں نہیں ہے، وہ جہنم ہے۔ تو آج ہی رات میرے ساتھ ہوگا، اور بھائی اوپر نیچے مجھے اس سے کیا لینا دینا، مجھے یہ پتا ہے کہ جہاں یسوع ہے وہاں فردوس ہے۔ بیٹا باپ کو ساتھ لے کر میرے اور آپ کے اندر رہنا چاہتا ہے، سکونت کرنا چاہتا ہے۔ کیا میں اور آپ تیار ہیں؟ آج شام مجھ سے اور آپ سے سوال ہے، یسوع مسیح کو کوئی اعتراض نہیں،